کیسے انسان کو مٹا دیتا ہے یہ زوف نظر. قابل حیف ہے یہ حادثہ علم و ہنر, کیسے انسان کو مٹا دیتا ہے یہ زوف نظر. آنکھ اندھی ہو تو پتھر نظر آتے ہیں خدا, آنکھ اندھی ہو تو پتھر نظر آتے ہیں خدا, عقل اندھی ہو تو پھر نور خدا بھی ہے بشر, عقل اندھی ہو تو پھر نور خدا بھی ہے بشر. اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں عزیزم راحیل کاظمی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ حسینیت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. آپ نعرہ صلوات سے ان کا استقبال کریں. مریم تیرا بازار میں جانا نہ بھول سکے کار سے تحشر زمانہ, اے کرتے مریم تیرا بازار میں جانا نہ بھول سکے کار سے تحشر زمانہ, کیوں حسین کو کلثوم کی چھنتی ہے ہدایت, کیوں حسین کو کلثوم کی چھنتی ہے ہدایت. جاؤ اے لوگوں غازی کو بلانا, اے گرتے مریم جس گھر پہ سلامی دیا کرتے تھے پیغمبر, جس گھر میں سلامی دیا کرتے تھے پیغمبر, ٹھہرو ہے مسلمان وہی گھر نہ جلانا, اے گھر مریم تیرا در زہرا ہے نواسی ہے نبی کی, تو دکھ در زہرا ہے نواسی ہے نبی کی, بازار میں سرنم تیرا خطبہ سنانا, اے گرتے مریم تیرا بازار میں جانا نہ بھول سکے گا اسے تحشر زمانہ, اے گلدر قیامت کی گڑی تھی, اب در قیامت کی گڑی تھی, سرنگ تیرا شام کے بازار میں جانا, مریم تیرا با
بازار میں جانا نہ بھول سکے گا تا حشر زمانہ اے غیرت مریم پر. اللہم صلی اللہ